بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میرا نام حکیم ظہور عالم ہے۔ میرا تعلق فتح پور شہر ضلع لیا سے ہے۔ ہم باپ دادا سے حکمت کے ذریعے تقریباً 60 سال سے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ ہمارے ادارے کا نام اسلامی پنسار اسٹور ہے۔ اللہ تعالیٰ کے خاص کرم سے کافی مریض سے یاب ہو چکے ہیں۔ ہمارے پاس زنانہ مردانہ ہر قسم کے پیچیدہ امراض کا حل کیا جاتا ہے۔ پہلے تو صرف ادارے کی حد تک محدود تھا، پھر لوگوں کو دور دراز سے ہمارے اسلامی پنسار اسٹور پر آنا پڑتا تھا، اور اب لوگوں کی تکلیف کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے 1 سال پہلے یوٹیوب چینل ہربل حکیم کے نام سے بنایا ہے، جس پر آپ گھر بیٹھے ہمارے یوٹیوب چینل سے اپنے کافی امراض کا حل تلاش کر سکتے ہیں۔ پھر بھی اگر کوئی ایسا مرض ہو جس کے بارے میں آپ ہم سے پوچھنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر دیے گئے نمبر پر ہم سے رابطہ کریں، جس پر آپ کو مفت مشورہ دیا جائے گا۔ گھر بیٹھے آپ ہم سے آن لائن میڈیسن منگوا سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں تاکہ اس سے مزید لوگوں کا بھی فائدہ ہو سکے۔ آج ہم آپ کو اپنی اس ویڈیو میں برونو کف شربت کے فوائد اور استعمال کا طریقہ بتائیں گے۔ برونو کف شربت ہر قسم کی خشک و تر کھانسی میں مفید ہے، دائمی نزلہ اور زکام کو مکمل ختم کرتا ہے، بلغم کو بآسانی خارج کرتا ہے، سانس کی تنگی کو دور کرتا ہے، دمے کے مریض کے لیے بہت مفید ہے۔ ترکیب استعمال: بچوں کے لیے صبح و شام 1 چمچ، بڑوں کے لیے صبح و شام 2 چمچ۔ پرہیز: ٹھنڈی اور کھٹی چیزوں سے پرہیز کریں، استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔